बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, आजकल शादियाँ सबकी हो रही हैं और होना भी है सबकी। तो शादी में बहुत से लोग कन्फ्यूज़न होते हैं कि भाई पहली रात किस तरीके से हम गुजारें और शादी की पहली रात को हम क्या करें। बड़ा अहम मसला है। बहुत से तो बड़ी खुराफातें करते हैं शादी की पहली रात को। मैं ज़िक्र भी नहीं कर सकता उन खुराफातों का, क्या क्या अल्लाह जाने उनकी खुराफातें रहती हैं और उनका क्या मकसद उस खुराफातों के पीछे रहता है। वो कब से वो सोच कर रखे होते हैं कि ये खुराफात सब करेंगे। लेकिन शादी की पहली रात क्या करना चाहिए और क्या मतलब ये शरई एतबार से बेहतर है, इस्लामी तरीक़ा क्या है, वो मैं आपको बताना चाहूँगा। कि जब शादी हो और शादी हो कर के दुल्हन विदा हो कर के अपने घर आए, तो अब जब रात को पहली रात जब आती है और लड़का और लड़की यानी मियाँ बीवी, शोहर और बीवी जब दोनों से एक दूसरे से मुलाकात करते हैं तो उसका क्या तरीक़ा होना चाहिए और उसको क्या करना चाहिए, ये सारे मामलात हैं जो मैं आपके गोश गुजार करूँगा। और ये बहुत अहम है। बहुत से लोग जो है पूछने से, मालूम करने से कतराते हैं, उनको शर्म लगती है। तो देखिए, उल्टे सीधा कुछ करें तो उससे बेहतर तो ये है कि आप मालूम करें। शरीयत को मालूम करने में कोई आर नहीं, कोई शर्म नहीं, इसलिए कि आपके ज़िंदगी के मसाइल हैं। भाई जब आपने शादी करना है तो जाहिर सी बात है शादी की पहली रात भी आपने गुजारना है। जब गुजार नहीं है तो ये शर्म का काम नहीं, तो शरीयत का मामला है। भाई शादी आपने की सुन्नत है तो कहीं ना कहीं बीवी से मुलाकात करेंगे तो वो भी तो सुन्नत है। भाई अगर सही तरीक़े से होगा तो वो मुलाकात करना भी तेरा बाइस सवाब बन जाएगा। तो मोहतरम हज़रात, उसमें बहुत सा ऐसा होता है कि लड़का और लड़की जब दोनों दूसरे से खलवत में मिलें और जब यानी उनकी सुहाग रात, तो पहली रात का दिन आता है, वो रात आती है और जब वो पहली बार मुलाकात कर रहे होते हैं तो उसमें क्या करना है। दोनों को चाहिए कि वज़ू करें। वालेकुम दोस्तों, जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल सही कहा है दोस्तों कि सुहागरात के दिन अपने आप को परहेज जरूर करें, क्योंकि बेहवा बेइज्जत का औलाद पैदा होता है। उससे अच्छा है कि आप अपनी संयम बरते और अपनी जो माया प्रेम है उसे कंबल ढक के अंदर में रखिए। ऐसा हमारे अहमद भाई ने कहा, वाकई में तारीफ है। और ऐसे बयानों को ज़रूर पूरा सुनना चाहिए ताकि आप के और उनके बीच में जो प्यार है वो किसी तीसरा व्यक्ति। दवाजी ज़िंदगी का ये सफ़र हमारा शुरू हो रहा है। हमारी मुलाकात से पैदा होने वाली जो औलाद है वो हमें औलाद सालेह अता फरमा और नेक औलाद अता फरमा। उसकी दुआ भी अभी हो जाना चाहिए। उसके बाद फिर क्या है कि शौहर अपनी बीवी से मुलाकात यानी हम बिस्तरी करें, तो उसमें बहुत से लोग, हालांकि कुरान में निसाउकुम हर्सुल लकुम फ़अतू हर्सकुम, कि औरतें तुम्हारी खेतियां हैं, जिस तरीक़े से चाहो उन्हें, मतलब जो तो फ़अतू हर्सकुम, उन्हें जिस तरीक़े से चाहो यानी खेती करो जो तो उसका मकसद ये नहीं है कि कुछ इतने उल्टे सीधे तरीक़े हो जाएं कि जिसमें तिब्बी एतबार से भी नुकसान है, जिस्मानी नुकसान भी है और कहीं ना कहीं उसका जो है असर उसकी आने वाली नस्ल पर, औलाद पर भी पड़ता है। बहुत से उल्टे सीधे तरीक़े अपनाए जाते हैं और उल्टे सीधे तरीक़े इस्तेमाल किए जाते हैं, जबकि वो उल्टे सीधे तरीक़े इस्तेमाल करने से कहीं ना कहीं जिस्मानी परेशानियां भी आती हैं, बीमारियां भी आती हैं और कहीं ना कहीं फिर वो गलत भी है। सबसे पहले तो ये है कि इतना उजाला ना होना चाहिए कि बहुत ज़्यादा उजाला हो जिससे कि मतलब ये है कि एकदम जो है शर्म महसूस हो। और अगर उजाला कर भी लिया जाए तो फिर उसकी कबाहत नहीं है। लेकिन हाँ, एक दूसरे के जिस्म बिल्कुल नंगे ना हो, एक दूसरे से बिल्कुल नंगे जिस्म करके और फिर एक दूसरे की शर्मगाहों को देखें तो ये गलत है और कहीं ना कहीं इसका असर उसकी औलाद पर भी पड़ता है ना। औलाद बेहया पैदा होगी अगर एक दूसरे की शर्मगाहों को देखते हैं और दोनों बिल्कुल बरहना हो गए, मदरजात नंगे हो गए और फिर वो हम बिस्तरी करते हैं और एक दूसरे के जिस्म को देखते हैं।
ایک دوسرے کے نظریں ایک دوسرے کے جسم پر پڑتی ہیں تو اس کا اثر کہیں نہ کہیں اس کی آنے والی اولاد پر پڑتا ہے، یعنی اولاد جو ہے وہ بے حیا پیدا ہوتی ہے۔ پھر دعا کراتے ہیں، تعویذات کراتے ہیں کہ ہمارا بچہ بڑا ضدی، بڑا بے حیا ہے، بڑا بدتمیز ہے، اس کے لیے کچھ دعا کر دیں۔ تو اس کے شروع سے ہی ہم کو یہ لے کر کے چلنا ہے کہ ہمیں اس طریقے سے نہیں کرنا ہے کہ ہماری اولاد بے حیا پیدا ہو۔ امی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب ہم بستری فرماتے تو چادر ڈال لیا کرتے اوپر سے، یعنی چادر اوڑھ لیا کرتے۔ چادر اوڑھنے کا مقصد یہ ہے کہ جسم مکمل برہنہ نہیں رہتے تھے، جسم برہنہ رکھنا یہ سنت نہیں ہے، تو آقا چادر اوڑھ لیا کرتے تھے، یعنی ڈھک لیا کرتے تھے جسم کو۔ تو اس سے آپ اندازہ لگائیں گے کہ جہاں تک ضرورت ہے وہاں تک کپڑا جو ہے الگ کیا جائے، اس کے بعد میں جو ہے جسم کو کپڑے سے ڈھانک لیا جائے، یہ سنت طریقہ ہے۔ بہت سے لوگ کیا کرتے ہیں کہ الگ الگ ان کے طریقے رہتے ہیں ہم بستریوں کے، اللہ جانے میں ان کو بیان بھی نہیں کر سکتا اور نہ ہی شاید ہمارے ذہن میں بر وقت وہ آ سکتے ہیں، لیکن جیسا کہ لوگوں کی زبانی سنا جاتا ہے کہ بڑے جانوروں والے طریقے وہ استعمال کرتے ہیں اور اس طریقے ایک دم حیوان بن جاتے ہیں، لگتا نہیں کہ انسانوں کا یہ ان کا معاملہ ہے۔ دیکھیے دو طریقے ہیں جو اسلامی طریقے ہیں ہم بستری کرنے کے۔ ایک طریقہ تو یہ ہے جو بہتر طریقہ ہے کہ عورت کو، بیوی کو نیچے لیٹ جائے اور مرد اس کے اوپر سے لیٹے، یعنی مکمل طریقے سے بیوی کے وہ اوپر ہو۔ ایک طریقہ تو یہ ہے، اور ایک طریقہ یہ اسلامی طریقہ ہے بیٹھ کر اور بیوی بھی بیٹھ کر جو ہے سامنے سے دونوں ایک دوسرے سے ملاقات کریں۔ یہ ایک اسلامی طریقہ ہے۔ دو طریقے کو ان کو استعمال کیا جائے تو اس میں جو ہے بہتر ہے اور آسانی بھی ہے اور تھکاوٹ بھی نہیں ہے، نہیں تو بہت سے مشکل طریقے ہیں، پھر اس سے کیا ہے جسمانی ایک عجیب طریقے کی تھکاوٹ بھی ہوتی ہے اور پھر کہیں نہ کہیں جسمانی بیماریوں میں بھی انسان مبتلا ہو جاتا ہے۔ اچھا، اگر پہلی رات اگر شادی ہو کر کے بیوی آئی اور آنے کے بعد میں وہ ہم بستری کر رہے ہیں تو یہ دیکھیں اگر بیوی کو اس وقت پیریڈ چل رہا ہے، یعنی حیض کی حالت میں ہے، تو پھر اس سے ہم بستری نہ کرے، اس لیے کہ حیض کی حالت میں ہم بستری کرنا منع ہے، اور ایسی حالت میں ہم بستری کرنے سے شوہر و بیوی دونوں جو ہے بیماری میں مبتلا ہونے کا خطرہ ہے، دونوں بیماری میں مبتلا ہو جائیں گے۔ جب بہت سے لوگوں کا ذہن میں ایک بات رہتی ہے کہ جب ہم پہلی ملاقات اپنی بیوی سے کریں گے تو پہلی ملاقات کے بعد جو ایک بیوی کا پردہ ہوتا ہے وہ زائل ہوگی، ایک جھلی ہوتی ہے ایک طرح کی شرمگاہ میں عورت کی، تو وہ اس سے خون نکلے گا۔ اگر خون نکلے گا تو مقصد یہ ہے کہ عورت ہماری جو بیوی ہے وہ پاک باز تھی اور کہیں اس نے ملاقات نہیں کی۔ اگر وہ خون نہیں نکلا تو وہ شک اور شبہات میں پڑ جاتے ہیں، شک میں پڑ جاتے ہیں کہ نہیں کہیں نہ کہیں اس نے زنا کیا ہوگا یا جو ہے کہیں نہ کہیں وہ کسی سے ہم بستر ہوئی ہوگی، تو یہ غلط فہمی ہے۔ دیکھیے آج کل جو وہ ایک جھلی ہوتی ہے، جو وہ پردہ ہوتا ہے شرمگاہ کا، تو وہ آج کل جو ہے زیادہ کودنے سے یا بھاگنے سے یا زیادہ بھاری وزن اٹھانے سے بھی وہ پردہ زائل ہو جاتا ہے۔ وہ ضروری نہیں ہے کہ وہ پردہ جو پہلی مرتبہ ملاقات ہو تبھی وہ زائل ہو۔ دیکھیے پہلے اہل عرب کی عورتیں کھجور کھاتی تھی، وہ بہت مضبوط ہوتی تھی تو ان کا پردہ بھی بہت مضبوط ہوتا تھا، تو کبھی کبھی تو ایسا ہوتا تھا کہ وہ ہم بستری سے بھی زائل نہیں ہوتا تھا، اس کو باضابطہ طور سے زائل کیا جاتا تھا، اس کو توڑا جاتا تھا، سمجھ رہے ہیں آپ، اس طریقے کا وہاں پر عمل کیا جاتا تھا۔ لیکن اب تو کیا ہے وہ غذائیں نہیں ہیں اتنی مضبوط، تو وہ پردے بہت ہلکی سی خفیف سی جھلی ہوتی ہے کہ جو اٹھنے بیٹھنے اور کبھی زیادہ بھاری وزن اٹھانے کھیل کود سے چوٹ لگ جانے سے گر جانے سے بھی وہ زائل ہو جاتا ہے۔ تو اس وقت پہلی ملاقات جب پہلی رات بیوی سے ہم بستر ہو رہے ہیں تو کہ ضروری نہیں ہے کہ وہ پردہ زائل ہو کر وہ خون کا نکلنا ہے، خون کا ظاہر ہونا ضروری ہے۔ یہ جہالت ہے، یہ بیوقوفی ہے۔ اگر خون ظاہر نہیں بھی ہو تو ہو سکتا ہے وہ پردہ پہلے زائل ہو چکا ہو۔ اللہ تعالی ہمیں شریعت پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔